बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोई तो है जो दुख भरे मौसम की वीरानी में सीनों पे धनक लम्हों की खुशबू से महकता हाथ रखता है, दिलों को जोड़ता है और फिर उसमें मोहब्बत नाम की सौगात रखता है। रदाए गुमराही कितनी ही मैली हो, गमों की धूप फैली हो, उसे कोई जिस वक्त में जिस हाल में आवाज देता है, वो सुनता है, वही सच है और हमें सच बोलने का हुक्म देता है। उसी को याद करते हैं, उसी के नाम से आगाज करते हैं। मैं हूं आपकी मेजबान अलीना अरशद। ख़वातीन और हज़रात, जिस तरह के आप जानते हैं कि हमने नफ्सियाती और तबी सेहत के हवाले से आगाही के लिए मुख्तलिफ प्रोग्राम्स का इनेकाद किया है। आज इसी तरह के एक प्रोग्राम को लेकर आप सबके साथ हाजिर हूँ। हिजामा सुन्नत नबवी है और इसी तरह का एक प्रोग्राम, एक तारुफी प्रोग्राम आपके साथ हम कर रहे हैं, जिसमें आप आगाही हासिल कर सकेंगे कि आया ये है क्या, इसको किस तरह से करवाया जा सकता है, इसके क्या फवायद हैं, इसके क्या चार्जेस हैं और ये कहां कहां पर इसकी सहूलियात मैसर है। आज की मेहमान शख्सियत हमारे साथ जो मौजूद हैं वो अपने शोबे के माहिर हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। आपका तारुफ करवाती चलूं। आप 1987 से नेशनल काउंसिल फॉर तिब पाकिस्तान के रजिस्टर्ड तबीब हैं। 20 से जायद तिब्बी और होम्योपैथिक किताबों के मुसन्निफ हैं। आपने शहद, कलवंजी, फालजो लकवा, ब्लड प्रेशर और नफ्सियाती अमराज के मौज़ूआत पर किताबें लिखी। आपका 25 साल तदरीसी तजर्बा है। 1992 से पाकिस्तान होम्योपैथिक मेडिकल एसोसिएशन रहीमिया खान के सदर मुंतखब हुए और अब तक आप उस मनसब पर मौजूद हैं और अपने फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। जी हाँ, हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरम जनाब हकीम नसीर अहमद तारिक साहब। सर, आपका बहुत शुक्रिया कि आप हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले तो आप अपनी तबीयत के बारे में आगाह कीजिए, कैसे हैं आप, और उसके बाद हम आपके मजीद सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। आपने मुझे मदद किया, मैं आपका बेहद मशकूर हूँ। सर, माशाल्लाह, आपके तारुफ में हमने जिस तरह बताया कि आप 25 साल से शोबा तदरीस से भी वाबस्ता हैं। आपने होम्योपैथिक में बहुत ज्यादा काम किया, आपने मुख्तलिफ तसनीफात लिखी, फिर अब हिजामा से मुंसलिक हैं। इस सफर के बारे में थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिए। असल में ये तो बहुत लंबी और तवील कहानी है, इस वजह से इसको जो है मुख्तसरन ये है कि अल्लाह ताला ने मुझे हिम्मत दी और मेरी वालदा ने इस सिलसिले में मेरी बहुत ज़्यादा मदद की और उन्होंने मुझे जो है लाहौर भेजा पढ़ने के लिए। और मैं अंजुमन हिमायत इस्लाम से लाहौर तिबिया कॉलेज से जो है क्वालिफाइड हूँ और नेशनल काउंसिल फॉर तिब से रजिस्टर्ड भी हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह फिर इस सफ़र को जो है जब मैंने रहीमिया खान से शुरू किया तो वहाँ पे जो है दोस्त अहबाब ने जो है वो मेरे साथ बहुत ज़्यादा जो है ताउन किया और उन्होंने मुझे जो है वहाँ पे एज ए लेक्चरर जो है मुझे रखे। तो वहाँ से जो है फिर मैंने आहिस्ता आहिस्ता जो है इस तदरीसी अमल के बाद जो है फिर मैंने ये किताबें जो हैं अपने लेक्चर्स जो थे वो अपने बच्चों तक पहुँचाने के लिए, अपने स्टूडेंट तक पहुँचाने के लिए उन लोगों को जो है मैंने जो है ना उनके लिए पूरी किताबें जो हैं फिर लिखी। और खुलासे का दौर था, अब भी खुलासों का दौर है, लेकिन मैंने मुकम्मल किताबें लिखी और वो किताबें अब तक भी जो है पढ़ाई जा रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हिजामा सुन्नत भी है और इलाज भी है। आप सल्लल्लाहु जिस वक्त मेराज पर तशरीफ ले गए तो तमाम फरिश्तों ने पहले आसमान से लेकर 7वें आसमान तक आपको एक ही हुक्म दिया कि आप जो है अपना भी और अपने कौम को भी इसका हिजामे का जो है वो हुक्म दें, क्योंकि इसमें हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो हदीस है उसके बारे में आप सल्लल्लाहु का फरमान है कि 70 से ज्यादा बीमारियों में शफा मौजूद है। हमारी इस्लामिक रिसर्चेस और हमारी साइंटिफिक रिसर्चेस, तमाम जितनी भी तबी रिसर्चेस हैं, वो इस बारे में क्या कहती हैं? देखिए, इसमें सबसे पहली बात ये है कि अब ये जो है हिजामा जो है ये पूरी दुनिया में हो रहा है और पूरी दुनिया में जो है हिजामा थेरेपिस्ट जो है वो मौजूद हैं और ये इसके ऊपर रिसर्च भी कर रहे हैं और काम भी कर रहे हैं। और इस सिलसिले में कोई जो है ना अहम नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक जो है तमाम बीमारियों से जो है यानी 70 से ज्यादा बीमारियों से शफा मौजूद है। और इसमें अमेरिका में, इसके अलावा सऊदी अरब में और इसके अलावा जो है श्रीलंका में जो है बहुत से लोग जो है इसके ऊपर जो है रिसर्च कर रहे हैं। और इसमें तमाम बीमारियों को जो है हमने खुद भी देखा है, हमारे पास मुसलमान, ईसाई और बहुत से दूसरे लोग जो हैं वो इसी सिलसिले में जो है आते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह शैठिका के मर्ज में एक ईसाई मुब्तला था तो वो मेरे पास आया तो मैंने उसका हिजामा लगाया 2-3 दफा तो उसको शिफा हासिल हो गया अल्लाह के हुक्म से जो है।
اور اس کے بارے میں بالکل کسی قسم کا کوئی ابہام نہیں ہے. یہ ایک سائنٹیفک طریقہ علاج ہے, اور سائنٹیفک طریقہ علاج سے مراد یہ ہوتی ہے کہ آپ جب اس کا طریقے سے علاج کریں گے تو انشاءاللہ مریض کو جو ہے شفا ہو جائے گی. اور بعض لوگ جو ہیں ہمارے پاس آتے ہیں, موٹاپے کے لیے آتے ہیں, الحمدللہ موٹاپے کے لیے بھی ان کو جو ہے بہت جلد جو ہے اس سے فائدہ حاصل ہوتا ہے. کہ آیا ہجامے کے لیے کوئی عمر کی قید ہے, کوئی صنف کی قید ہے, یا کوئی خاص ایام کی قید موجود ہے؟ اس بارے میں تھوڑا سا آگاہ کیجیے. اس میں سب سے پہلے تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ ایام کی قید اس میں یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے بھی 17، 19 اور 21 اسلامی تاریخوں میں جو ہے حجامہ لگوایا وہ تمام بیماریوں سے اس میں جو ہے شفا موجود ہے. اس میں کسی قسم کا کوئی ابہام نہیں ہے, اور واقع ہی جو ہے کینسر کے مریضوں تک کو بھی اس میں فائدہ ہو جاتا ہے انشاءاللہ. اور اس کے علاوہ موٹاپے کے مریض ہیں, شوگر کے مریض ہیں, ان کو بھی حجامہ لگایا جا سکتا ہے. بعض لوگ ہمارے پاس آتے ہیں جی کاٹ لگ جاتے ہیں, شوگر کے مریض کا زخم ٹھیک نہیں ہوتا, اس کا زخم جو ہے عمومی طور پہ 2 سے 3 دن کے اندر ٹھیک ہو جاتا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے اس میں عمر کی کوئی قید نہیں, لیکن 15-16 سال سے کم عمر کے بچوں کو ہم نہیں لگاتے, اور اس سے بڑوں کو جو ہے وہ کسی بھی عمر میں یعنی مرد کو عورت کو ہر عمر میں جو ہے وہ لگایا جا سکتا ہے. لیکن 70 سال سے زائد یا 60 سال سے زائد عمر کے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو حجامہ جو ہے ہم ذرا دیکھ کے ان کی کنڈیشن کے مطابق, مرض کے مطابق جو ہے حجامہ جو ہے اس کا لگاتے ہیں. کہ اکثر لوگ ڈر جاتے ہیں کہ حجامہ جو ہے وہ کٹ لگیں گے, خون نکلے گا تو اس سے تکلیف ہوگی, تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا ہمیں. تو کیا واقعی حجامہ ایک تکلیف دہ عمل ہے؟ قطعاً ایسا نہیں ہے. میں نے خود اپنے جو ہے حجامے لگوائے ہیں, کئی دفعہ لگوائے ہیں. اس میں بہت معمولی سا جو ہے بعض لوگوں کو جو ہے ہلکا سا درد محسوس ہوتا ہے, ورنہ اکثر لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ گدگدی نہ کریں یعنی جب ان کو کٹ لگائے جاتے ہیں, یا اکثر لوگوں کو احساس ہی نہیں ہوتا کہ وہ کٹ لگ رہے ہیں یا نہیں لگ رہے ہیں. تو اس وجہ سے جو ہے یہ کوئی تکلیف دہ عمل نہیں ہے. یہ انتہائی آسان اور انتہائی جو ہے یہ کیونکہ اسکن کے اوپر کٹ لگائے جاتے ہیں, اور ان سے جو ہے بلڈ جو نکلتا ہے وہ یعنی سمجھ لیں کہ وہ خون نہیں ہوتا بلکہ ویسٹیج ہمارے جسم کی جو ہے وہ ہوتی ہیں, اور عمومی طور پہ جو ہے وہی نکلتی ہیں. اس میں سے زیادہ تر جو ہے گندا پانی نکل آیا, اور اس میں سے جو ہے ویسٹیج نکل آئی, اور یعنی مادے جو ہیں غیر ضروری مادے جو ہمارے جسم میں پیدا ہو رہے ہوتے ہیں جو بیماریوں کا باعث بنتے ہیں ان کو نکالنے میں حجامہ جو ہے انتہائی معاون اور مددگار ہوتا ہے. جیسے یورک ایسڈ کے لوگ ہیں ان کو حجامہ لگایا جائے تو بہت جلدی ان کو جو ہے اس سے فائدہ حاصل ہوتا ہے. حجامہ سے کیا انفیکشن ہو جاتا ہے کسی قسم کا؟ لوگ گھبرا جاتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں نا کہ اسٹیل یا لوہے کی چیز سے اگر کٹ لگ جائے تو وہ بھی چڑھ جاتی ہے اکثر لوگوں کو. تو آیا واقعی اس سے انفیکشن کا خطرہ ہوتا ہے؟ اور دوسری چیز اس سے بھی آگاہ کیجیے گا کہ ایک وقت کے حجامہ میں کتنا خون نکلتا ہے؟ اس میں سب سے پہلے یہ ذہن میں رکھیں گے کہ جتنے بھی یعنی حجامہ جب کیا جاتا ہے تو اس میں جو ہے اسٹیرلائز چیزیں جو ہیں ہم لوگ یوز کرتے ہیں, اور خاص طور پہ یعنی نئے کپ ہوتے ہیں اسٹیرلائز ہوتے ہیں. پھر یہ جو ہے اسٹیرلائز جو ہے بلیڈ جو ہے سرجیکل بلیڈ جو ہے وہ ہم استعمال کرتے ہیں. اس میں انفیکشن کی کوئی کسی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہوتا, اور ایک وقت میں ایک کپ کے اندر جو ہے 10 سے 15 cc جو ہے بلڈ جو ہے عمومی طور پر جو ہے نکلتا ہے. اور جب ہم اس کو جو ہے عمومی طور پر دیکھتے ہیں تو وہ 100 cc سے جو ہے وہ 150 cc تک عموماً جو ہے زیادہ سے زیادہ نکلتا ہے, اس سے زیادہ نہیں نکلتا. سر بہت شکریہ کہ آپ نے اتنی مزیدار انفارمیشن جو ہے وہ ہمارے ناظرین کو مہیا کی. میں اس سے علاوہ آپ کو آگاہ کرتی چلوں کہ سر کا اپنا کلینک بھی موجود ہے, آپ کے پاس سرٹیفائڈ اسٹاف موجود ہے جس میں میل اور فیمیل دونوں کے حجامہ کیے جاتے ہیں. سر آپ بھی آگاہ کر دیجیے کہ آپ کا کلینک کہاں پر ہے تاکہ ہمارے ناظرین میں سے جو آپ کے ادارے کا وزٹ کرنا چاہے وہ آپ تک ضرور پہنچ سکے. یہ جو ہے مین ملتان روڈ کے اوپر ہنجروال اس کو کہتے ہیں, اور کنال ویو گیٹ نمبر 3 کے بالکل سامنے جو ہے ہمارا کلینک موجود ہے. اور یہاں پر انشاءاللہ الحمدللہ جو ہے بہت سے مریض جو ہے تشریف لاتے رہتے ہیں, اور آپ سے بھی درخواست ہے کہ آپ ایک دفعہ ضرور وزٹ کریں, انشاءاللہ العزیز آپ کو ضرور فائدہ ہوگا. آپ کو بتاتی چلوں کہ میں خود اس ادارے کا وزٹ کر چکی ہوں, اور میں نے خود اس حجامہ تھراپی سے جو ہے وہ استفادہ حاصل کیا ہے, اور یقین جانیے کہ اس سے بالکل آپ کو علم نہیں ہوتا کہ آپ کے جسم پہ کوئی کٹ لگ رہے ہیں یا آپ کو درد کا احساس ہوتا ہے. اور ویسے بھی یہ سنت ہے, اور سنت کو انسان کو ضرور پورا کرنا چاہیے. تو آئیے جو اس سنت کو پورا کرنا چاہتا ہے وہ ایک دفعہ اس تجربہ کار ٹیم سے مشورہ لے اور حجامہ کو ضرور ایک دفعہ اپنائیں. بہت شکریہ. اس پروگرام کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے, پھر کسی پروگرام میں سر کے ساتھ یا کسی اور مہمان کے ساتھ آپ کے ساتھ ضرور موجود ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.